سلام على عباده الذين اصطفى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم. ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. ابھی آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 163 اور 164 میں نے تلاوت کی. ان آیات کا سبب نزول یہ ہے کہ جب پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی توحید کی دعوت دی تو مشرکین نے یہ سوال کیا کہ آپ جس خدا کی عبادت کی دعوت دیتے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے، کیونکہ مشرکین کے اپنے تو خود ساختہ بہت سے معبود تھے. خود بیت اللہ میں 360 انہوں نے بت نصب کر رکھے تھے، چھوٹے بڑے، اور آس پاس کی پہاڑیوں پر، صفا مروہ پر، اور پھر دوسرے علاقوں میں بے شمار. تو جس طرح یعنی ہمارے بے شمار یہ معبود ہیں، تو آپ جس معبود کی بات کرتے ہیں اس کی کیا صورتحال ہے، کیا اس کی تفصیلات ہیں، وہ یعنی کس نوعیت کے ہیں؟ جیسے ہمارے معبود کوئی پتھر کے ہیں، کوئی تانبے کے ہیں، کوئی پیتل کے ہیں، کوئی فلانی شنی. اس پر یہ آیہ کریمہ نازل ہوئی، اور سورہ اخلاص بھی اسی قسم کے سوال کے جواب میں نازل ہوئی. سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اور اس آیت کا سبب نزول بھی ہے کہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، کہ میرے معبود کے متعلق جو تم سوال کرتے ہو تو سنو، الہکم الہ واحد، میرا ہی نہیں تمہارا بھی وہ معبود ہے، تمہارا بھی وہ معبود واحد ہر لحاظ سے ایک ہے، ہر اعتبار سے ایک ہے. تو میرا اور تمہارا حقیقی معبود وہ متعدد نہیں، ایک ہے. لا الہ الا ہوا، کوئی بھی معبود نہیں سوائے اس کے. اس کی صفات عالیہ میں سے ایک صفت الرحمن اور دوسری ہے الرحیم. وہ بے حد مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے، یا یوں کہیں وہ مہربان ہے عام مہربانی کے ساتھ، اور وہ مہربان ہے خاص مہربانی کے ساتھ. رحمان عام مہربانی ہے جس کا تعلق دنیا کی زندگی کے ساتھ ہے، کہ یہاں اللہ تعالیٰ کا رحم اور اس کا کرم دوست اور دشمن سب کو شامل ہے، موافق اور مخالف سب پہ ہے. اور رحیم میں جو مہربانی ہے اس کا تعلق آل جنت سے ہوگا، وہاں دشمنوں پہ رحم نہیں ہوگا، صرف دوستوں پہ ہوگا. تو یہ میرے رب کی صفات ہیں، اور وہ ہر لحاظ سے یکتا ہے، ایک ہے. تو کئی اعتبارات ہوتے ہیں، ذات کے لحاظ سے بھی اللہ ایک ہی ذات ہے، اور صفات کے لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ کی صفات صرف اسی کے لیے مخصوص ہیں، اور حقیقی معنی میں اللہ کی کوئی صفت بھی کسی دوسرے پہ چسپا نہیں.
حقیقی معنی میں. یعنی مجازر بعض سے باپ کا اطلاق کو کیا جا سکتا ہے, جیسے رحیم کا اطلاق دوسروں پہ کیا جا سکتا ہے, لیکن حقیقی معنی میں جو اللہ رحیم ہے کوئی بھی رحیم نہیں. اور دیگر صفات کا بھی یہی حال ہے. اور معبودیت کے لحاظ سے بھی اللہ یکتا ہے کہ معبود برحق ان کے سوا کوئی بھی نہیں. یہ ہے میرے اللہ کی صفت اور یہ ہے ان کی یعنی تعریف. اس پہ مخالفین نے یہ سوال کیا کہ اس کی دلیل کیا ہے, کیونکہ ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ کیا ایک معبود ساری کائنات کو کنٹرول کر رہا ہے. انہوں نے اس کو دنیاوی نظام پر سمجھ رکھا تھا کہ جیسے دنیا کے نظام میں ایک ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ ہوتا ہے اور پھر اس نے کام تقسیم کیے ہوئے ہوتے ہیں, ایک پریزیڈنٹ ہوتا ہے یا پرائم منسٹر ہوتا ہے, پھر منسٹری آگے تقسیم ہوتی ہیں, پھر اس کے نیچے تقسیم ہوتا سلسلہ, تو یوں ایک نظام چلتا رہتا ہے. تو یہ جو آپ کہتے ہیں کہ ایک ہی ذات نے بغیر تقسیم کار کے ساری چیزوں کو کنٹرول کیا ہوا ہے, تو یہ سمجھ میں بات نہیں آتی. یعنی یہ بات نہیں کہ وہ اللہ کے منکر ہے, وہ خدائی میں اور اس لحاظ سے یکتائی میں بھی اور عظمت میں بھی اللہ کے قائل تھے, لیکن اس کے قائل نہیں تھے کہ وہ سارا کام خود ہی سر انجام دیتا ہے, بلکہ اس نے کام تقسیم کار کے اصولوں سے تقسیم کیے ہوئے ہیں, اور ہم جن کی پرستش کرتے ہیں یہ اس کے نمائندے. تو حق تعالی شانہ کی اسی عظمت کے بارے میں سوال کیا کہ اس کی دلیل کیا ہے, تو اگلی آیا نمبر 164 میں اللہ تعالی نے اپنی توحید اور اپنے کمالات اور اپنی قدرت کاملہ پر 8 دلائل دیے. ایک آیت میں 8 دلائل, کہ ان دلائل میں غور کرو تو تم خود تسلیم کرنے پہ مجبور ہو جاؤ گے کہ یہ سارا نظام اللہ خود ہی کنٹرول کرتے ہیں. ان فی خلق السماوات والارض, بے شک زمین آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اللہ کی قدرت کاملہ کا اظہار ہوتا ہے. آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں, کہ اس بات کے مشرکین عرب بھی قائل تھے کہ زمین و آسمان صرف اللہ نے بلا شرکت غیر پیدا کیے ہیں, کوئی اس کی پیدائش میں ان کی پیدائش میں کوئی اللہ کا شریک نہیں تھا, یہ مشرک تسلیم کرتے تھے. تو جو آسمانوں اور زمین کو تنہا پیدا کر سکتا ہے تو وہ تنہا کیوں نہیں چلا سکتا اس کے نظام کو. سماوات جمع سما کی, سما کا معنی ہوتا ہے بلندی, کیونکہ آسمان بلندی پر ہیں اس لیے ان کو سما کہا جاتا ہے, اور آسمان کئی ہیں جن کی تعداد 7 ہے, اس لیے سماوات جمع کا لفظ ہے. سب آسماوات دوسری آیت میں ہے کہ 7 آسمان اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائے. والارض, اور زمین پیدا کی. زمین ارض ایک ہی زمین کو کہتے ہیں, لیکن سورہ طلاق کی آخری آیت میں بتایا گیا ہے کہ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنْ, زمین بھی آسمانوں کی طرح 7 بنائی ہیں. اس طرح 7 آسمان اور 7 زمینیں ہوئیں, اور ان کی تخلیق کی کچھ تفسیر حق تعالی شانہ نے 24 پارے میں یوں بیان فرمائی ہے کہ آیت آپ کو تلاوت کر کے سنا ہی دیتا ہوں, کہ زمین و آسمان کو جیسے دوسری آیات میں کہ 6 دنوں میں اللہ تعالی نے تخلیق فرمایا, اور زمین و آسمان کے اندر کی چیز یہ سورہ حامیم سجدہ, اس کا دوسرا رکوع یہاں سے شروع ہوتا,
قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین, آپ فرما دیجئے کیا تم اس ذات کا انکار کرتے ہو, کیونکہ شرک بھی در حقیقت اللہ کا انکار ہے. مشرک اگرچہ اللہ کی ذات کا اقرار کرتا ہے لیکن شرک کی وجہ سے یہ بھی جیسے کہ منکر ہے. صرف ذات کا اقرار اقرار نہیں, جملہ صفات کا اقرار بھی ضروری ہے. تو مشرکین چونکہ جملہ صفات کا اقرار نہیں کرتے تھے اس لیے یہ منکر ہوئے. تو تم اس ذات کا انکار کرتے ہو, خلق الارض فی یومین, جس نے زمین کو دو دنوں میں بنا ڈالا, زمینوں کی تخلیق دو دنوں کی. وتجعلون له امدادا, اور تم اس کا شریک ٹھہراتے ہو. ذالک رب العالمین, زمینوں کو دو دن میں بنا ڈالنے والا رب العالمین ہے. دو دنوں میں زمین کا مادہ اور اس کی شکل. وجعل فیہا رواسی من فوقہا, اور پھر اللہ تعالی نے رکھ دیے زمین کے اوپر بھاری بھاری پہاڑ. وبارک فیہا, اور زمین میں برکت ڈال دی تاکہ وہ اس سے انار اس سے پیداوار ہو. وقدر فیہا اقواتہا, اور اس کے اندر خوراک کا اندازہ بھی ٹھہرا دیا کہ کتنی پیداوار زمین دے گی, زمین کتنی پیداوار دے گی, تو اس کا بھی ٹھیک اندازہ مقرر ہو گیا. اور زمین کے اندر پیدائش کی صلاحیت بارکا پیا صلاحیت بھی رکھ دی. فی اربعت ایام, اور یہ سارا کام چار دنوں میں مکمل ہو گیا. دو دنوں میں زمین کی تخلیق, پھر باقی دو دنوں میں پہاڑوں کا نصب کرنا, زمین میں پیداوار کی صلاحیت رکھنا, اور پیداوار کا خاص اندازہ مقرر کرنا, یہ باتیں بھی دو دن میں ہوگی. تو کل چار دن زمین اور زمین کی تمام چیزوں کے بارے میں ہوگی. ثم استوی الی السماء, پھر اللہ نے آسمان بنانے کے لیے ارادہ فرمایا. وہی دخان, اور اب تک آسمان کا مادہ کیا تھا؟ دخان, دھواں تھا. آسمان کا مادہ کیا چیز تھی؟ دھواں تھا. تو اس دھوئیں سے پھر اللہ تعالی نے سات آسمان بنائے. فقال لها وللارض ائتيا طوعا او کرہا, تو اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی تخلیق کے سلسلے میں صرف یوں فرمایا, یعنی اس کی تعمیر یوں نہیں بھی کی جس طریقے سے ہم کوئی عمارت بناتے ہیں اینٹ پتھر سے, نہیں. جب اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے صرف ان سے کہا, ائتیا طوعا او کرہا, تم اس شکل میں آ جاؤ, اس شکل میں آ جاؤ, خوشی سے آ جاؤ, یا آنا پڑے گا. بن جاؤ, خوشی سے بن جاؤ, نہیں تو بننا پڑے گا. قال اتینا طائعین, تو زمین و آسمان دونوں نے کہا کہ ہم تو خوشی سے بننا چاہتے ہیں, زبردستی کی ضرورت نہیں ہے, ہم جیسے آپ بنانا چاہتے ہیں خوشی سے اس شکل میں آتے ہیں. فقضاهن سبع سماوات فی یومین, اللہ تعالیٰ نے دو دنوں میں سات آسمان بنا ڈالے. وأوحى في كل سماء أمرها, اور پھر ہر آسمان کے اندر جو احکامات اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم بھی بھیج دیا, فرشتوں کی تخلیق کی اور جو آسمانوں کے اندر نظام ہے قدرت کا. وزین السماء الدنيا بمصابيح وحفظا, اور اس آسمان کو جو زمین کے اوپر جس کو آسمان دنیا کہتے ہیں ہم نے چراغوں سے روشن کر دیا, چراغوں سے خوبصورت بنا دیا. یہ چراغ اوپر کے آسمانوں میں نہیں ہیں, صرف اس آسمان میں. وحفظا, اور ان چراغوں کو شیاطین کے جانے سے حفاظت کا ذریعہ بھی بنا دیا کہ ان ہی چراغوں کی روشنی سے شیاطین کو بھگایا بھی جاتا ہے, شہاب ثاقب. ذالک تقدیر العزیز العلیم,
زمین و آسمان اور اس کی بیج کی کائنات کی تخلیق میں یہ ہے وہ اندازہ غالب اور جاننے والے اللہ کا. اس میں یعنی تم غور کرو کہ زمین و آسمان کا یہ عظیم شان ڈھانچہ اور یہ نظام کس نے پیدا کیا ہے؟ جو اتنی بڑی کائنات کو وجود بخش سکتا ہے تو وہ چلا نہیں سکتا کیا تنہا؟ چلانا اس کے لیے آسان ہے. تو کوئی انتہا نہیں. یہ تو ہمارے سامنے اس چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے ہیں, ورنہ بیچ کی کائنات کا کوئی اندازہ؟ زمینوں کے اندر کتنے خزانے ہیں, سمندروں کے اندر کتنی کائنات ہے, اور فضاؤں میں کتنی اللہ کی وسعتیں ہیں, کوئی اندازہ نہیں. اب کچھ کچھ ہمارے سائنسدان بیچارے انکشافات کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی عاجزی کا بھی اقرار کرتے ہیں کہ یہ ہماری محدود سی معلومات ہیں, ورنہ یہ نظام لا محدود ہے. کہتے ہیں کہ 500 ملین کہکشائیں ہیں, ان کی معلومات ان کے اندازے کے 500 ملین کہکشائیں ہیں. ایک ایک کہکشاں میں 1,00,000,000 سیارے ستارے کم و بیش سرگرداں ہیں, چل رہے ہیں, کھڑے نہیں ہیں, چل رہے ہیں. اور قرآن میں بھی ہے نا, کل فی فلک یسبحون, سب اپنے اپنے رستوں میں اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں. زمین آپ کو معلوم ہے کہ کتنی رفتار سے جا رہی ہے فی گھنٹہ, اور سورج تو لاکھوں میل فی گھنٹہ کی رفتار سے, اور چاند بھی, اور سیارے ہر ایک کی اپنی اپنی رفتار ہے جس کے کچھ اندازے انہوں نے کر کے بتائے ہیں. تو یہ بے انتہا, یہ تو فضا ہے, یہ تو فضا ہے اور یہ ایک اندازہ ہے, بے انتہا چیزیں گھوم رہی ہیں, دھڑا دھڑ جا رہی ہیں. ہماری ٹریفک میں ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ نہیں؟ دن میں پتہ نہیں کتنے ہی ہوتے ہیں, حالانکہ ان کو باقاعدہ ڈرائیور چلاتے ہیں, گاڑیاں ڈرائیور چلاتے ہیں, پھر بھی کتنے ہی ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. اور جو ہوتے ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں؟ پولیس رپورٹ یہی بتاتی ہے نا کہ ڈرائیور کی غفلت سے ہوا, ڈرائیور کی غفلت سے, لاپرواہی سے ایکسیڈنٹ ہوا. مگر جب سے یہ کائنات وجود میں آئی ہے اور سیارے ستارے مختلف رفتار سے بھاگ رہے ہیں, کبھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے؟ اگر ان کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو یہ نظام ہی تباہ اور برباد ہو جائے گا. تو کتنا قادر اور کتنا ہوشیار اور کتنا بیدار ہے اس کی ڈرائیونگ کرنے والا, کہ کروڑوں نہیں, اربوں نہیں, کھربوں کی تعداد میں لا تعداد سیارے ستارے مختلف رفتار سے بھاگ رہے ہیں اور آج تک کوئی ٹکرایا؟ اگر ایک دن یہ ٹکرا گئے تو نظام سارے کا سارا درہم برہم. ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ ایک بڑی ذات کا اندازہ ہے. لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, نہ تو سورج اپنے رفتار میں چاند سے ٹکراتا ہے یا آگے نکلتا ہے, اور نہ چاند اپنی رفتار اور اپنے رستے میں سورج کو آ لیتا ہے, اور نہ دیگر سیارے, نہ رات آگے بڑھ سکتی ہے نہ دن آگے بڑھ سکتا ہے. كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, پورا نظام ایک لمحے اور ایک سیکنڈ کی تقدیم و تاخیر کے بغیر ربا تباہ. ان فی خلق السماوات والارض, زمین و آسمان اور اس فضائی کائنات کی تخلیق میں میرے اللہ کی قدرت کی نشانیاں پنہاں ہیں. واختلاف اللیل والنہار, دوسری بات,
اور دن رات کے بدلنے میں بھی اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. دن رات کی تبدیلی میں, دن رات بدلتے رہتے ہیں, ان کے اوقات میں تبدیلی, اس اعتبار سے بھی دن رات میں تبدیلی ہوتی ہے کہ کہیں دن رات چوبیس چوبیس گھنٹے کے ہیں, کہیں اڑتالیس اڑتالیس گھنٹے کے ہیں, کہیں بہتر بہتر گھنٹے کے ہیں, کہیں دن رات مہینے مہینے دو دو مہینے کے ہیں, اور انتہائی قطب میں چلے جائیں تو چھ مہینے کا دن چھ مہینے کی رات, اور آگے بڑھیں تو کہیں رات ہی رات, اور ایسی جگہ بھی کہیں دن ہی دن, اور کہیں موسموں کے لحاظ سے دن چھوٹا رات بڑی, رات چھوٹی دن بڑا. اختلاف اللیل والنہار, رات اور دن کی اس تبدیلی میں بھی اللہ کی قدرت پنہاں ہے کہ یہ نظام وہی کر رہے ہیں. والفلک التی تجری فی البحر, اور نشانی اللہ کی قدرت کی, وہ جہاز ہیں بحری جہاز, کشتیاں جو سمندر میں چل رہی ہیں. والفلک التی, اور وہ کشتیاں, تجری فی البحر, جو جاری ہیں دریا میں سمندر میں, یہ قدرت کی نشانی ہے اس اعتبار سے کہ وہ کسی مضبوط سطح پہ نہیں جا رہی جیسی باقی ٹریفک ہماری مضبوط سطح پہ جاتی ہے. ان کی رفتار اور ان کا چلنا ایسی چیز پہ ہے کہ جو سیال ہے, جو ہر چیز کو نگلتا ہے, جو ہر چیز کو ڈبا لیتا ہے. تو دیکھو ایک طرف پانی کے اندر یہ اللہ نے حاصیت رکھی ہے کہ ایک سوئی بھی ڈالو تو وہ ڈوب جائے گی, ایک سوئی بھی ڈالو تو ڈوب جائے گی, اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی قدرت کو یہ دیکھو کہ ہزاروں ٹن کا سامان لگا ہوا جہاز نہیں ڈوبتا, اور یہ جہاز سطح سمندر پر یعنی ہزار ہاتھ ٹنوں کا سامان لے کر جنوب شمال مشرق مغرب میں رواں دواں ہیں. بما ينفع الناس, اس کے سبب لوگ نفع اٹھاتے ہیں. تجارتی سامان ایک ملک کا دوسرے ملک منتقل ہوتا ہے, اور تجارت کا بہت بڑا لین دین سمندر کے رستے سے ہوتا ہے, پہلے بھی تھا اور آج کے ترقی یافتہ اور فضائی سفر کے ہونے کے باوجود بھی سمندر میں وہی حال ہے, تجارت کا بڑا ذریعہ سمندر ہے. تو یہ اللہ کی قدرت سے ہے, اس لیے کہ وہی سمندر میں ہواؤں کو مختلف رخوں پہ چلاتے ہیں. تو پہلے زمانے میں تو کشتیوں کا اور جہازوں کا چلنا ہی ہوا پر دار و مدار تھا, جدھر ہوا ہے ادھر ہی کشتی جاتی تھی, بادبانی کشتیاں. اب اگرچہ سٹیم اور انجن سے چلنے والے جہاز ہیں, لیکن اس میں بھی ہوا کے رخ کا بڑا اعتبار ہے. اگر ہوا مخالف سمت سے چلے تو جہاز نہیں چل سکے گا, چاہے کتنا طاقتور انجن اس کا کیوں نہ ہو. اس لیے حق تعالی شانہ اپنی حکمت بالغہ سے سمندر میں ان جہازوں کو جاری و ساری رکھنے کے لیے ہواؤں کا رخ بدلتے رہتے ہیں. وما انزل اللہ من السماء من ماء, اور اس میں بھی اللہ کی قدرت عظیمہ ہے, جو اللہ آسمان سے پانی نازل فرماتے ہیں. بارش کا نزول, بارش کا برسنا, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی عظیم الشان قدرت کی دلیل ہے. فأحیا بہ الارض بعد موتہا, کہ اس بارش کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ زمین کے خشک ہو جانے, مر جانے کے بعد اس کو زندگی بخشتے ہیں اور تازگی بخشتے ہیں. اگر بارش کا نظام نہ ہو, یا بارش اس موجودہ نظام کے تحت نہ ہو, تو یہ بھی ایک بہت بڑی مصیبت بن جائے, زمین خشک ہو جائے, پیداوار نہ ہو, اور جانداروں کا قائم رہنا زمین پر مشکل بن جائے. بس اللہ تعالیٰ اپنے خاص نظام کے تحت خاص مقدار میں بارش برساتے ہیں, یعنی سمندر سے بھاپ کا اٹھنا بھی اللہ کی قدرت سے. وہ سورج کو اتنی تاؤ نہ دیں کہ وہ پانی کو گرم کرے تو بھاپ ہی نہ بنے, اور پھر وہ ہوا نہ چلائیں تو بھاپ اڑے ہی نہ, اور
بھاپ اوپر جا کر اگر وہ سمندری کی طرح بہنے لگ جائے تو ساری بستیاں ہی ڈوب جائیں. یعنی جس طریقے سے دریا کا پانی بہتا ہے، ندی کا بہتا ہے، اگر بارش کا پانی بھی یوں ہی بہنے لگ جائے اوپر سے جا کے تو کون ٹھہر سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ یہ ہزاروں تنوں کا پانی فضا میں اپنی قدرت سے ٹھہرائے ہوئے ہیں، ورنہ اس کے ٹھہرانے کے لیے کوئی ذریعہ، کوئی چھت نہیں ہے. بس بادلوں میں ہزاروں ٹنوں کا پانی اللہ کی قدرت سے معلق ہے اور اللہ کی قدرت سے چلا جا رہا ہے، اور جہاں برسانا مقصود ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے قطرے کر کے بھی، چھوٹے چھوٹے قطرے کر کے اللہ تعالیٰ برساتے ہیں تاکہ کوئی اس سے زخمی بھی نہ ہو اور کسی کا نقصان بھی نہ ہو. اگر پرنالے کی طرح بہ جائے تو کوئی نکل سکتا ہے پھر باہر؟ تو نظام پانی کا اللہ نے ایسا مقرر فرمایا. پھر بارش برسا کر بھی یوں نہیں کہ سارے کا سارا پانی اللہ تعالیٰ ندی نالوں کے ذریعے سے سمندر میں ڈال دے، جیسے دوسری آیہ کریمہ میں ہے فَأَسْقَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، ہم بارش کے پانی کو زمین کے سوتوں میں سنبھال دیتے ہیں. اس لیے کہ پانی ہوا کے بعد جانداروں کے لیے دوسری اہم ترین ضرورت ہے، دوسری اہم ترین ضرورت ہے، اور سب سے زیادہ اس کا استعمال ہوتا ہے. تو جتنا زیادہ استعمال ہوتا ہے اتنا ہی وافر مقدار میں اللہ تعالیٰ نے پانی کا نظام کیا ہے. ہوا جتنی ضروری ہے اتنی زیادہ ہے، ہر وقت ہر کسی کو میسر ہے، کسی کا اس پہ کنٹرول نہیں، اور پھر پانی زیادہ ضروری ہے تو اس کو بھی اتنی وافر مقدار میں اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا ہے کہ سب سے سستی ضرورت کی چیز اگر ہے تو وہ صرف پانی. اکثر و بیشتر تو مفت ہی مل جاتا ہے، لیکن کہیں ملے بھی تو دوسری چیز اس سے سستا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا نظام ایسا کیا کہ زمین میں اپنی قدرت سے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ بارش کے پانی کو زمین سنبھال لیتی ہے، اور پھر زمین کے اندر قدرتی رگوں میں وہ پانی سرایت کرتا رہتا ہے. کہیں چند گز یا چند فٹ کھود کے آپ کنویں کی شکل میں اس کو نکال لیتے ہیں، اور کہیں چشمے کی شکل میں خود ہی ابلنے لگتا ہے، اور کہیں اس کی ندی نالے کی صورت میں بھی ہے. اور اللہ تعالی شانہ نے اس پانی کو جو انسانوں کی ضرورت کا ہے جما کر پہاڑوں کی چوٹیوں پہ بھی رکھ دیا ہے، جو 12 مہینے رستا رہتا ہے اور زمین میں آتا رہتا ہے. تو یہ قدرتی نظام ہے. قرآن حکیم ارشاد ہے فَأَسْقَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، ہم نے زمین کے اندر پانی کو محفوظ کر دیا، وَإِنَّا عَلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور ہم اس کے ختم کرنے پہ بھی تو قادر ہیں، خشکی کر دیں نہیں، لیکن ہم نے اس کو سنبھالے رکھا ہے. وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ، اور زمین کے اندر ہر قسم کے جانور بھی پھیلا دیے ہیں. ہر قسم کے جانور زمین کے اندر، پالتو جانور، وحشی جانور، حلال جانور، حرام جانور، مفید جانور، موذی جانور، یہ ہمارے اعتبار سے ہیں کہ کوئی موذی ہے کوئی مفید ہے، ورنہ حق تعالی شانہ کے اعتبار کی تخلیق اور قدرت کے اعتبار سے سب کے سب ہی مفید ہیں. زہریلے جانوروں کے اندر بھی جو فوائد ہمیں پتہ نہیں اللہ تعالی نے کیوں پیدا کیے، ان سے بھی کوئی کام لینا مقصود ہے. تو زمین کے اندر ہر قسم کے حلال حرام موذی مفید جانوروں کو پھیلا دیا ہے. وَتَصْرِیفِ الرِّیَاحِ، اور ہواؤں کے چلانے میں بھی اللہ کی ایک مستقل قدرت ہے. ہوائیں چلتی ہیں جنوب سے شمال، شمال سے جنوب، مشرق سے مغرب، مغرب سے مشرق کی سمت میں، اگر ایک ہی سمت میں چلنے لگ جائیں تو نظام نہیں چلے گا. تو اللہ تعالیٰ مختلف سمتوں میں ہوا کو بدلتے رہتے ہیں، اور ہوا کا کنٹرول بھی انہی کے پاس ہے.
والسحاب المسخر بین السماء والارض, اور آٹھویں نشانی وہ بادل ہے, وہ بادل وہ بدلیاں, المسخر بین السماء والارض, جو آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے اور جس کے اندر ہزاروں ٹن کا پانی ہے, اللہ کے حکم سے وہ چلا جا رہا ہے, اور جس جگہ میں اللہ کا حکم ہوتا ہے وہاں پر اتنی مقدار میں برس کے اگلی منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے. اتنے پانی کو فضا میں ٹھہرائے رکھنا اور خاص خاص مقدار میں برسانا, یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہی نظام قدرت ہے. لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, ان تمام چیزوں میں جن کا بھی ذکر ہوا, ایک نہیں لَآیَات, کئی نشانیاں ہیں, پر کس کے لیے ہیں؟ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اس قوم کے لیے ہیں جو کچھ عقل سمجھ رکھتی ہے اور سوچتی ہے, تو اس کے لیے نشانیاں ہیں. لیکن جو عقل سے کورے ہیں یا عقل سے کام نہیں لیتے, تو ان کی تو کوئی نشانی نہیں. تو آپ ان کو بتائیے کہ میرے اللہ جو الہکم الہ واحد, یہ ہیں ان کی قدرت کی نشانیاں, ان سے تم ان کی عظمت کو پہچانو, ان سے تم ان کی معبودیت کو پہچانو. تو گویا اللہ تعالی نے کائنات میں غور و خوض کرنے اور اس سے یہ مفید نتیجہ نکالنے کی طرف اس آیت میں رہنمائی فرمائی کہ کائنات میں غور و فکر کرنے کے اور بھی کئی طریقے ہیں, جیسے ہم کئی مادی فوائد حاصل کرنے کے لیے غور و خوض کرتے ہیں, لیکن اصل چیز کائنات میں غور و خوض کرنا اور اس سے نتیجہ اخذ کرنا, وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. جیسے سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ہے, وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, عقل مند لوگ زمین و آسمان کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں اور پھر نتیجہ یہ نکالتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے ہمارے پروردگار آپ نے یہ کائنات باطل اور فضول اور بیکار نہیں بنائی, بڑی کارآمد چیز بنائی ہے. تو ایک مسلمان کے لیے لازمی ہے کہ وہ کائنات میں غور کر کے اس سے یہ نتیجہ اخذ کرے, باقی نتائج بھی کرے لیکن یہ لازمی ہے. اگر یہ نتیجہ اخذ نہیں ہوتا اور باقی ہوتے ہیں, تو یہ غور و فکر فضول قسم کی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, اس غور و فکر اور اس نتیجے کا نتیجہ یہ نکلنا چاہیے تھا کہ آدمی سب سے زیادہ اللہ کی محبت میں سرگردہ ہوگا, لیکن ہوتا کیا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ, کچھ لوگ ایسے ہیں, يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا, جو اللہ کے سوا اور شریک بنا لیتے ہیں, یحبونہم کحب اللہ, اور ان سے محبت کا تعلق قائم کرتے ہیں جیسے آل ایمان اللہ سے محبت کا تعلق قائم کرتے ہیں. ان دلائل کا حاصل تو یہ تھا کہ سب سے زیادہ محبوب ذات کون ہوتی؟ اللہ جل مجدہو کی. لیکن یہ انسان کی زوال کہیں, انسان کی ناکامی کہیں, کہ وہ اس عظمت والی ذات کو چھوڑ کر اوروں کو اس منصب پہ فائز کر کے ان سے محبت کا تعلق ایسا قائم کرتے ہیں جیسے محبت کا تعلق اللہ سے قائم ہونا چاہیے تھا, چاہے یہ لوگ مشرکین ہوں کہ جو اپنے جھوٹے مصنوعی من گھڑت خود تراشیدہ بتوں سے ایسا تعلق رکھتے تھے, یا وہ جاہل لوگ ہوں جو اپنے جیسے انسانوں کے ساتھ محبت کا اتنا تعلق رکھتے ہیں جو اللہ کے ساتھ چھایا نشان ہے نا.
انسانوں میں بھی تو ہیں. انسانوں کا کیا, عام انسانوں کا کیا کہیں جیسے اللہ کو چھوڑ کے حضرت مسیح علیہ السلام کی ذات کے ساتھ وہ تعلق جو اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا رکھیں. حضرت عزیر علیہ السلام یا دیگر اہم شخصیات, خود ہمارے مسلمانوں کے اندر کتنے ایسے طبقے ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو اللہ کے محبوب بندوں کو اس درجے پہ رکھتے ہیں اور ان سے اتنا تعلق رکھتے ہیں جو اللہ کی شایا نشان ہے. یہ اللہ تعالی کی معرفت سے کوئے. جب اللہ کا ذکر آئے تو اس کو کہتے ہیں یہ تو خشک موضوع تھا, مزہ نہیں. اور جب ان کی شخصیات کا ذکر ہو تو پھولے نہیں سماتے, واہ واہ کرتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, واہ جی واہ, واہ جی واہ. اور سورہ زمر میں حق تعالیٰ شانو اسی کا شکوہ فرماتے ہیں, اذا ذکر اللہ وحدہ اشما عزت قلوب الذین لا یؤمنون, جب اللہ واحد کا ذکر ہوتا ہے, اس کی حمد و ثنا ہوتی ہے, اس کی مدح و توصیف ہوتی ہے, اس کی کبریائی کا ذکر ہوتا ہے, تو سکڑ جاتے ہیں یہ لوگ جو مومن نہیں, سکڑ جاتے ہیں, چہروں پہ بل پڑ جاتے ہیں. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, اور جب اللہ کے سوا دوسروں کا ذکر ہوتا ہے تو خوشیاں مناتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, چہرے کھل جاتے ہیں. تو محبوبان خدا کا تذکرہ بھی اس لحاظ سے کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں اچھی بات ہے, لیکن کم از کم اتنا درجہ تو نہ ہو نا جو اللہ کا ہے. اللہ کے ذکر پہ تو زیادہ خوش ہونا چاہیے. یحبونہم کحب اللہ, وہ اپنے تراشیدہ معبودوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جو محبت اللہ کا حق تھا. لیکن والذین آمنوا اشد حبا للہ, ان کے برخلاف وہ لوگ جو مومن ہیں وہ سب سے زیادہ محبت اللہ سے رکھتے ہیں. اب ہو گئی امتحان کی بات. والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو مومن ہیں وہ سب سے زیادہ, یہ اشد حبا ہماری اصطلاح میں اس کو کہتے ہیں عشق. یوں کہیں اپنی اصطلاح میں کہ جو مومن ہیں وہ تو اللہ کے عاشق زار ہیں, یعنی سب سے اونچے درجے کی محبت اور تعلق کو عشق کہتے ہیں. مگر یہ لفظ چونکہ مصنوعی اور مجازی محبت میں استعمال ہوتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ کی شایان شان نہیں کہ ہم ان کے لیے لفظ عشق استعمال کریں, اور نہیں قرآن حکیم نے اس لفظ کو یہاں استعمال کیا ہے, حالانکہ یہ بھی عربی کا لفظ عشق, یعنی اعلیٰ درجے کی محبت, مگر یہ عموماً عشق مجازی میں استعمال ہوتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کو چھوڑ دیا. اس کی جگہ اشد و حبن کا لفظ اسی معنی کو ادا کرتا ہے کہ مومن سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں. محبت کیا چیز ہے؟ محبت کہتے ہیں دل کے ایک تعلق کو, دل کے تعلق کو جو ممکنات کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے سوا باقی ساری چیزیں ممکنات ہیں, باقی ساری چیزیں کیا ہیں؟ ممکنات, اور اللہ واجب ہیں. یعنی دو وجود ہیں, ایک واجب الوجود اور ایک ممکن الوجود. ساری کائنات کا وجود ممکن ہے اور اللہ کی وجود کا وجود واجب اور ضروری ہے. تو دل کا ارادہ اور تعلق جب کسی ممکن چیز سے جڑ جائے تو اس کو کہتے ہیں محبت. حق تعالی شانو چونکہ واجب ہیں, اس لیے محبت کا یہ معنی اللہ تعالی کے ساتھ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے دل کا تعلق ان کے ساتھ ایسا ہو جائے. اللہ تعالیٰ سے محبت کے معنی یہ ہیں کہ ان کی اطاعت, ان کی عبادت,
اس درجے میں کی جائے کہ وہ اس پہ اجر و ثواب عطا فرمائے. یوں سمجھیے کہ محبت یہ ایک دل کا اضطراری عمل ہے، دل کا غیر اختیاری عمل ہے، بے اختیار دل کا تعلق جب کسی سے ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں محبت. تو محبت زبردستی کبھی دل میں نہیں آ سکتی، یہ خود دل کی کشش ہوتی ہے. جب دل کی کشش ہو تو آپ روک نہیں سکتے اور زبردستی کسی کو ٹھونس نہیں سکتے، اس لیے کہ یہ غیر اختیاری چیز ہے. ہاں حق تعالی شانہ نے کچھ ایسے اسباب پیدا فرما دیے ہیں کہ جن اسباب کے لیے دل مقناطیس کا کام دیتا ہے. جیسے مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے، کوئی پتہ نہیں کیوں کھینچتا ہے، اس طرح دل بھی کس بعض چیزوں کی طرف کھینچتا ہے. یوں کہیں کہ بعض چیزیں دل کو اپنی ساتھ لگانے میں مقناطیس کا کام دیتی ہیں، بعض چیزیں اور دل ان کے لیے مقناطیس کا کام دیتا ہے، دل ان کو کھینچ کے اپنے اندر سماتا ہے اور وہ دل کو اپنے ساتھ لگاتی ہے. وہ اسباب اور وہ چیزیں چار ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دل کے لیے بطور مقناطیس پیدا کی ہیں. وہ کیا چیزیں ہیں؟ چار. پہلی چیز ہے احسان. احسان، احسان جانتا ہے نا، کوئی کسی کے ساتھ بھلائی کرے، کوئی کسی کے ساتھ نیکی کرے، تو جو آدمی کسی آدمی کے ساتھ نیکی کرتا ہے، حسن سلوک کرتا ہے، اس کی ضرورتیں پوری کرتا ہے، اس سے ہمدردی کرتا ہے، تو دل خود بخود اس کی طرف کھنچ جاتا ہے اور اس کی محبت دل میں خود بخود آ جاتی ہے. وہ لاکھ انکار کرے، لاکھ انکار کرے، لیکن دل میں اس کی محبت آ جاتی ہے. یعنی محسن کی محبت احسان کی وجہ سے دل میں آ جاتی ہے. اب دنیا میں جتنے حضرات کے ساتھ ہمارے تعلقات ہوتے ہیں، ان سب تعلقات میں یہی احسان کار فرما ہوتا ہے. جو جتنا زیادہ محسن ہوتا ہے، اتنا ہی زیادہ ہمارا قلبی تعلق اور ہماری محبت اس کے ساتھ ہوتی ہے. کائنات انسانی میں آدمی کے سب سے زیادہ محسن کون ہوتے ہیں؟ ماں باپ. جہاں آنکھ کھولتا ہے، جہاں ابتدا سے پروش پاتا ہے، جو اس کی ساری سختیوں کو خندہ پیشانی سے برداشت کرتے ہیں اور ہر قسم کی تکلیف برداشت کر کے اس کی راحت کا انتظام کرتے ہیں، تو اس لیے ماں باپ کی محبت سب سے زیادہ آدمی کے دل میں ہوتی ہے. پھر درجہ بدرجہ جو بھی محسن ہوگا. امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب کچھ بشمول اللہ تعالی کے تین ہی چیزیں ہیں، تین چیزیں ہیں، ایک اللہ کی ذات، ایک انسان، ایک کائنات انسانوں کے علاوہ. اللہ دینے والے ہیں اور انسان لینے والا ہے اور کائنات اللہ کی گفٹ ہے. بس تین چیزیں ہیں، کہتے ہیں ایک دینے والے ہیں، ایک لینے والے ہیں، اور ایک وہ عطیہ ہے، وہ بخشش ہے، وہ ہدیہ ہے، وہ احسان ہے. تو سب کچھ احسان ہے، ہم پہ احسان کیا گیا ہے اور اللہ احسان کرنے والے ہیں. اللہ منعم ہیں، محسن ہیں، ہم منعم علیہ ہیں، محسن علیہ ہیں، اور ساری کائنات اللہ کا احسان ہے، ہے نا؟ قرآن حکیم ارشاد ہے سورہ جاسیہ میں، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب تمہارے کام میں لگا رکھی ہیں. تو سب چیزیں، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ وہ ہستی ہے
جس نے زمین کی ساری چیزیں تمہارے فائدے اور کام کے لیے اور تمہارے سبب بنائی ہیں. تو یہ سب چیزیں ہم ان سے کوئی براہ راست فائدہ اٹھاتے ہیں یا نہیں, لیکن ہیں سب چیزیں ہمارے لیے. اس لیے سب سے بڑا محسن کون ہوا؟ محسن. اور جن کو اللہ تعالیٰ نے ہم پر محسن بنایا ہے کائنات میں, اگر اللہ تعالیٰ ان کے دل میں یہ بات نہ ڈالتے تو یہ کب احسان کرتے تھے؟ ان کے دلوں کو بھی انہی نے مائل کیا ہے. ماں باپ, عزیز و اقارب, دوست احباب کے دل میں بھی ہمارے لیے محبت کس نے پیدا کی؟ یہ جذبات کس نے پیدا کیے؟ اگر وہ پیدا نہ کرتے تو ماں باپ کو کیا ضرورت تھی ہمارے لیے تکلیف اٹھانے, اور دوسروں کو کیا ضرورت تھی کہ ہمارا بھلا چاہے؟ ان کو بھی اللہ نے ہماری طرف متوجہ کیا ہے, اس لیے ان کا بھی شکریہ ادا کریں. لیکن انشکر لی والے والدے, انشکر لی, حضرت لقمان کے بیٹے کو جو نصیحتیں ہو رہی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں انشکر لی والے والدے, میرا شکر کر پھر ماں باپ کا کر. اپنا پہلے اس لیے کہا کہ ماں باپ کے دل میں بھی تمہاری یہ تمہارے لیے جذبات میں نے پیدا کیے ہیں. ایک ہو گیا احسان. دوسری مقناطیس دل کے لیے کیا ہے؟ کمال, شرف, کمال. دل بے اختیار کمال, کمال والے یا کمال رکھنے والی چیز کی طرف مائل ہوتا ہے. جو صاحب کمال ہو, آپ کا اس سے تعلق ہو یا نہ ہو, کوئی بھی کمال کسی کے اندر ہوگا, اس با کمال ذات کے ساتھ محبت کا تعلق جڑ جاتا ہے. اس لیے کہ کمال خود ایسا مقناطیس ہے جو دل کو کھینچتا ہے اپنی طرف. تو صاحب کمال کی ساتھ محبت کا تعلق ہوتا ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو. اب کمالات بھی مختلف ہیں. علمی کمال بھی ہوتا ہے, جسمانی کمال بھی ہوتا ہے, ہنر کا کمال بھی ہوتا ہے, عمل کا کمال بھی ہوتا ہے. کوئی سا بھی کمال ہو, دل با کمال کے ساتھ جڑ جاتا ہے. دیکھیے دو مکے باز جنہیں ہم نہیں جانتے, اس کے نعرے لگاتے ہیں, اس پہ خوش ہوتے ہیں, اس لیے کہ اس نے ایک بہادری کے کمال کا اظہار کر دیا. یا دو پہلوان لڑے اور ایک نے دوسرے کو پچھاڑ دیا, یہ جسمانی کمال ہے. انسانی کمال کیا, جان ظاہر ہو جائے تو اس جانور کی بھی قدر و قیمت بڑھ جاتی ہے. اور کسی میں علمی کمال ہو, کس نے بہت بڑا علمی کارنامہ انجام دیا ہو, تو اس سے بھی ہوتا ہے. ہم مسلمان ہیں, بحیثیت مسلمان کے کتنے حضرات ہیں جن کا ہم نے تاریخ میں واقعہ پڑھا ہے اور ہم نے نہیں دیکھے, ہم سے صدیوں پہلے گزر چکے ہیں, لیکن ہمارے دل ان کے احترام میں آج بھی جھکتے ہیں. امام ابو حنیفہ ہیں, امام شافعی ہیں, امام سفیان ثوری ہیں, امام سفیان ابن عیینہ ہیں, امام احمد بن حنبل ہیں, نہ معلوم کتنی شخصیات ہیں, امام بخاری ہیں, امام مسلم ہیں. ان کا نام آتے ہی ہم رحمہ اللہ کہتے ہیں. کیوں؟ ہم نے دیکھا ان کو, یا ہمارے وطن کے ہیں یا ہمارے کوئی رشتہ دار تھے. نہیں, ہم نے تاریخ میں پڑھا ہے کہ انہوں نے بہت بڑے علمی کارنامے انجام دیے تھے. اس لیے اس وجہ سے, یا عملی کارنامے ہیں, بزرگان دین ہیں, شیخ عبد القادر گیلانی ہیں, شیخ بایزید بستامی ہیں, جنہوں نے راتوں کو جاگ جاگ کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلقات قائم کیے, ان کے اس حسن عمل پہ آج ہم ان کی قدر کرتے ہیں, رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, دعاؤں میں یاد کرتے ہیں. تو یہ علمی عملی کمال تھا. بادشاہ بھی دنیا میں ہزاروں گزرے ہیں جن کے نام و نشان کا پتہ نہیں, جن کے نام تک ہم نہیں جانتے, لیکن کچھ با کمال ہستیاں حکمرانوں بھی ایسی گزری ہیں کہ جن کا احترام سے ہم نام لیتے ہیں, اس لیے کہ ان کے اندر عدل و انصاف کا کوئی کمال تھا,
یا ان کے اندر کوئی علمی کمال تھا، یہ غیاث الدین بلبن ہیں جنہیں قرآن حکیم کے ساتھ شغف تھا، جن کے محل میں 1000 حافظہ خواتین بطور ملازمہ تھیں، 1000 خواتین سے کوئی کام لینا تو نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ گھر میں ہر وقت قرآن حکیم کی تلاوت رہے۔ یہ غیاث الدین بلبن ہیں جو اپنے آفس میں اپنی کرسی کے سامنے دیوار پہ کفن لٹکائے ہوئے فیصلے کرتے تھے۔ کیوں؟ کہتے تھے کہ یہ کفن سامنے نہ ہو تو میں حد اعتدال سے ہٹ سکتا ہوں، لیکن کفن آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے تو میں انصاف کرتا ہوں۔ یہ غیاث الدین بلبن ہیں، یہ حاکم وقت اور بادشاہ سلطان ہیں، لیکن اللہ سے یہ تعلق ہے، اپنے خادم سے کہتے ہیں مجھے تہجد کی نماز کے لیے جگایا کر، اگر میں سستی کروں تو میری چارپائی کو الٹنے کا بھی تجھے حق ہے، لیکن مجھے ضرور جگایا کر۔ حکمران تو اور بھی ہیں، لیکن اورنگزیب ہیں جنہیں 12000 حدیثیں سند کے ساتھ یاد ہیں، حافظ قرآن ہیں، کاتب قرآن ہیں، تہجد گزار ہیں، منصف ہیں، ان کا نام آتا ہے تو ہم احترام سے نام لیتے ہیں، اس لیے کہ ان میں کمال، حکمران تو اور بھی ہیں۔ تو جو با کمال شخصیتیں گزری ہیں تاریخ میں پڑا ہے، ان کا احترام بھی آج دل میں ہے، جو آج موجود ہیں جن کو دیکھتے ہیں ان کے علمی یا عملی روحانی کمال سے آج بھی ہم ان کا احترام کرتے ہیں اور آئندہ جو گی تب بھی، اس لیے کہ یہ بے اختیاری چیز ہے، غیر اختیاری چیز ہے، دل کو کوئی مجبور نہیں کر رہے، دل خود ان واقعات کو پڑھ کے ان کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ اور جناب یہ ہو گئے دو چیزیں، دو مقناطیس دل کے لیے، احسان کمال، اور تیسرا ہے جناب جمال اور حسن۔ اللہ تعالی نے کائنات میں بے شمار چیزوں کو حسن و جمال سے نوازا ہے، اور حسن و جمال ایسی چیز ہے، وہ شکل و صورت کے رنگ میں ہو یا وہ آواز کے رنگ میں ہو، جب سریلی آواز ہوتی ہے تو قدرتی طور پہ آدمی اس کی طرف مائل ہوتا سننے کے لیے، اگرچہ اس میں غلط کو نہیں سننا چاہیے، صحیح کو سننا چاہیے، لیکن آواز کی طرف کان فوراً متوجہ ہوتا ہے، اور شکل و صورت کا جمال ہو تو ہر با جمال چیز کی طرف دل کی کشش ہوتی ہے۔ جب یہ بات ہے، سورج جیسی حسین جمیل چیز کس نے پیدا کی؟ چاند، سیارے، پھولوں کے اندر رنگتیں، پھولوں میں خوشبوئیں، زمین کے مختلف حصے، مختلف درخت، انسانوں میں، جانوروں میں، یہ جمال کس نے بکھیرا ہے؟ جس کی جمال، جس کے اندر اتنے جمال ہیں کہ دل ان کی طرف غیر اختیاری طور پر کشش کرتا ہے، کھنچتا ہے، تو جس کے جمال کا یہ پرتو ہیں، پرتو بھی نہیں کہہ سکتے لیکن اس سے زیادہ بات سمجھانے کی نہیں ہے، یعنی جن کے جمال کا عکس نہیں کہہ سکتے پر اور سمجھانے کی بات نہیں، یہ ساری کائنات کا جمال ہے، وہ خود کتنے با جمال ہوں گے، وہ خود کتنے با جمال ہوں گے، بات تصور کی ہے۔ آپ ان جمالیات کو نہ دیکھیں، ان میں ان کو دیکھیں، اس آئینے میں اس کو دیکھیں جتنا ہم دیکھ سکتے ہیں، ہمارے لیے اتنا ہی جمال تھا جس کو ہم برداشت کر سکتے تھے، اس کا جمال ایسا ہے کہ وہ ناقابل برداشت ہے، دنیا کی اس آنکھ سے اللہ کا جمال، ایک اللہ کے پیغمبر لاڈلے نے درخواست دی تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ہاں جنت میں دکھاؤں گا جتنا دکھاؤں گا، یہاں نہیں ہو سکتا، اور یہاں ایک پیغمبر پہ تھوڑی سی جمال کی اتنی جھلک ڈالی تھی کہ دنیا دیکھ کے بیتاب ہو جاتی تھی، حضرت یوسف علیہ السلام۔
تو جس کے بندے کو جمال کو کوئی برداشت نہیں کر سکتا اس کے جمال کو, تو اگر ہر با جمال چیز کی طرف دل کھینچتا ہے تو پھر سب سے زیادہ کس کی طرف کھینچے گا؟ تو جناب یا ایک ایک سبب ہو تو دل کھینچتا ہے, اور جہاں یہ سارے سبب موجود ہوں, احسان بھی ہو کمال بھی ہو, یہ سب با کمالوں کو کمال کس نے دیا؟ سب محسنوں کے دلوں میں احسان کے جذبے کس نے پیدا کیے؟ اور سب جمال والوں کو جمال کس نے دیا؟ اور آخری اور چوتھی چیز ہے معیت, جس کے ساتھ ہر وقت کا تعلق ہو, ہر وقت کا ساتھ ہو تو اس کے ساتھ بھی دلی محبت ہو جاتی ہے, جن کے ساتھ ہم وقت رہن سہن ہو تو چاہے کیسا بھی اس سے محبت ہوتی ہے. اس اعتبار سے بھی جتنا معیت کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے کسی کے ساتھ بھی نہیں, نہ ماں کے ساتھ ہے, نہ باپ کے ساتھ ہے, نہ بھائی بہنوں کے ساتھ ہے, نہ دوست احباب کے ساتھ ہے, نہ پڑوسیوں کے ساتھ ہے. اللہ سے معیت کا تعلق اتنا ہے کہ کسی لمحے بھی ہم اللہ سے جدا, وَهُوَ مَعَاكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ. کتنا ساتھ ہے؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْكُمْ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, ہم تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہیں. تو قرب اور معیت کے لحاظ سے بھی اللہ سب سے قریب, جمال کے لحاظ سے بھی جمال حقیقی, اور کمال کے لحاظ سے بھی کمال حقیقی, احسان کے لحاظ سے بھی. تو جب یہ ساری چیزیں اور مقناطی سے کہیں اکٹھی ہو جائیں تو والذین آمنوا اشد حبا للہ, پھر مومن سب سے زیادہ محبت کیوں نہیں کرے گا؟ اور سب سے زیادہ محبت آج اس لیے نہیں ہے, یہ سب سے زیادہ محبت اس لیے کہا کہ اللہ تعالیٰ دیگر محبتوں کی نفی نہیں فرماتے کہ اوروں سے نہ کرو, اوروں سے بھی کرو, اور جتنے اسباب بنائے ہیں درجہ بدرجہ ان سے بھی تعلق ہو, لیکن اشد حبن سب سے زیادہ, کہ جب اللہ اور مخلوق کی محبتوں میں ٹکراؤ پیدا ہو تو پھر اللہ کی محبت کو آگے رکھو. ایسی محبت صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ. یہ امتحان کے وقت پتہ چلتا ہے. یوں دعویٰ تو اس وقت میں بھی کر سکتا ہوں اور آپ بھی کر سکتے ہیں اور سارے مسلمان کرتے ہیں, لیکن جب ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے نا دوسری محبتوں سے تو پھر آدمی ڈگمگا جاتا ہے کہ اب بیٹے کی مانوں یا اللہ کی مانوں, اب بیوی کی سنوں یا اللہ کی سنوں, دوست کی سنوں یا اس کی سنوں. تو جب دو محبتوں اور تعلقوں کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اب یہ کشتی اس کی ڈاما ڈول ہے یا صحیح سمت پہ جا رہی ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, یہ کیسے پیدا ہو؟ دیکھیے باقی مقناطیس تو سامنے ہوتے ہیں تو ہوتا ہے نا, اور اللہ تعالی کی ذات تو وراؤل برا وراؤل, اے برطرز خیال قیاس و گمان وہم, وز ہرچ گفتیم شنیدیم خواندیم. شیخ سعدی فرماتے ہیں اے اللہ آپ خیال قیاس گمان سے وراء الورا ہیں, اور جو ہم آپ کے بارے میں کہتے یا سنتے ہیں اس سے بھی وراء الورا ہیں, اس لیے کہ لیس کمثلی شے, اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں ہے کہ ہم مثال میں پیش کر سکیں. تو ایسی بے مثال ذات کے ساتھ کے تعلق کیسا ہو؟ بس اس کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ آپ ان آیات میں غور کریں, ان فی خلق السماوات. جب آپ کائنات میں غور فکر کرتے رہیں گے, اور اس کے لیے تھوڑا سا وقت 8-10 منٹ روزانہ نکالیں گے, تو انشاءاللہ رفتہ رفتہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائیں. یہ آیت کریمہ کا میں ترجمہ کر لیتا ہوں. وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, اور اگر دیکھ لیں یہ ظالم لوگ مشرک لوگ جب یہ دیکھیں گے عذاب کو تو اس وقت یہ پکار اٹھیں گے کہ ساری طاقت کا سرچشمہ اللہ کی ذات, ہم تو خامہ خواہ سے ڈرتے رہے,
بتوں سے ڈرتے رہے، انسانوں سے ڈرتے رہے، درختوں سے ڈرتے رہے، دریاؤں سے ڈرتے رہے، ساری طاقت تو اللہ کی ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والے ہیں۔ پھر آنکھیں کھلیں گی جب اللہ کا عذاب دیکھ لیں گے۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا اللہ، استغفرک واتوب الیک۔ اللہم انا نسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنا الی حبک وحب حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔